क्यों जरूरी है? अल्लाह का रसूल का हुलिया पहचानना इसलिए जरूरी है ताकि हम कुफ्र और शिर्क से मुहम्मद रसूलुल्लाह। किताब الشمائل المحمدية للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأبيض البقر ليا. तुमने ख्वाब देखा? हाँ हाँ। अच्छा बताओ अल्लाह के रसूल का हुलिया कैसे था? ये हम पकड़ेंगे इस शमाइल को पढ़ने के बाद हर दज्जाल को पकड़ेंगे। ولا بالجعد القطط ولا بالسبط بعثه الله। हमका ये बाब खत्म हुआ, पहला बाब, आज से दूसरा बाब, बाब माजा फी खातमिन नबुवते, नबी अलैहिस्सलाम के हुलिया मुबारक जो बयान हो रहा है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है खत्म नबुवत। मोहरे खातम कहते हैं, मोहर समझते हो ना, स्टैंप लगाना मोहर। इस बाब में उन अहादीस को हम नकल करेंगे इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह जिसमें मोहर नबूवत का तस्करा हो, उसकी सिफात, उसकी कैफियत का तस्करा हो, और इस सिलसिले में इस बाब के अंदर भी कई हदीसें इस सिलसिले में आएंगी। मोहर नबूवत क्या चीज है? इख्तिसारन पहले दो चीजें समझें। नबी अलैहिस्सलाम के दोनों मोढ़ों के दरमियान, दोनों मोढ़े हैं ना, दोनों मोढ़ों के दरमियान एक उभरा हुआ गोश्त था, उभरा हुआ गोश्त, जिसे हमारे आपका वो तिल होता है ना किसी के बड़े के, तो तिल नुमा नहीं बल्कि वो उभरा हुआ गोश्त था। और कहते हैं बिल्कुल बीच में नहीं था बल्कि बाएं मोढ़े के कुछ करीब था, यानी दाएं मोढ़े और बाएं दोनों मोढ़ों के बिल्कुल सेंटर में नहीं बल्कि थोड़ा सा बाएं तरफ ज्यादा था। एक तो जगह हो गई। दूसरी चीज, ये मोहर नबूवत कब से आपको हासिल थी? इस सिलसिले में अहले इल्म का बड़ा इख्तिलाफ है। बाज अहले इल्म तो ये कहते हैं कि पैदाइशी थी, लेकिन अक्सर अहले इल्म का ख्याल ये है कि अल्लाह ताला ने आपको बाद में अता किया है, पहले इस पैदाइशी चीज नहीं थी, बाद में दिया है। अब बाद में कब दिया है? तो बहुत सारे कुछ लोगों ने कहा कि जब अल्लाह ने आपको नबी बनाया तो साथ ही में मोहरे नबूवत भी आपको दे दी। लेकिन अक्सर अहले इल्म का ख्याल ये है कि जिस दिन नबी अलैहिस्सलाम का सीना चाक किया गया था उसी दिन जिब्राइल अमीन के जरिए अल्लाह ताला ने मोहर नबूवत भी आप पर सबत कर दी थी। बहरहाल ये मोहर नबूवत है। अब इस सिलसिले की, और ये मोहर नबूवत जो आपकी थी इसका तस्करा पुरानी आसमानी किताबों में भी था कि आखिरी नबी आएंगे तो उनके कंधे पर मोहर नबूवत लगी होगी। इसीलिए सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला हो कितनी कुर्बानियां दे करके आए थे इस्लाम लाना चाहते थे, इंतजार में थे, कलमा भी पढ़ लिया, आपकी मजलिस में आने भी लगे, लेकिन मोहरे नबूवत नहीं देखे थे। क्यों? पहली चीज तो क्या देख लिया कि नबी सदका नहीं खाएंगे। मदीने में यहूदी के गुलाम थे ना वो, जब नबी अलैहिस्सलाम मदीने तो ये हिजरत करके आए तो ये भी भक्के आ गए,
सुबह से शाम तक आपके पास बैठे रहते और देखते कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के अंदर वो अलामात और सिफात जो हमने आज तक पढ़ा था, हमारे असातिज़ा ने बताया था, वो हैं कि नहीं? कहते हैं बैठा रहता, सारे आमाल जो आप करते देखता रहता, क्या क्या आपके मजलिस में होता है सब, और वैसे ही पाता जैसे हमने पढ़ा था और सुना था। कहते हैं ये सुना था और पढ़ा था कि सदका नहीं खाएंगे, तो मैं बैठा रहता इंतजार करता, जब कोई लेकर के आता गिफ्ट हदिया खाने पीने की चीजें, तो नबी अलैहिस्सलाम उसे पूछे सदका है कि हदिया है, अगर कहता सदका है तो अल्लाह लोगों को खिला देते, खुद नहीं खाते थे, और कहते हदिया है तब नबी अलैहिस्सलाम कबूल कर लेते थे। सलमान फारसी कहते मैं समझ गया कि नहीं है सच्चा ही नबी, सब कुछ देख लिया, जितना पढ़ा था सारी चीजें आपके अंदर देख लें, लेकिन अभी महरे नबूवत नहीं देखी। कहते बस घूमता था दाएं बाएं चक्कर लगाता था, वो तो कपड़ा पहने रहते थे बड़ी पाबंदी से। कहते एक दिन आप कपड़ा उतारे तो पीछे से जाकर के देख लिया, कहते देखा महरे नबूवत है, बस आखिरी चीज इसी के यही थी जिसको देखना था, वो देख लिया, 100% इत्मीनान हो गया, सब कुछ छोड़ छाड़ करके इस्लाम में दाखिल हो गया। ये मोहर नबूवत है। इसी सिलसिले में सबसे पहली हदीस जो है हद्दसना अबू रजा कुतैबा इब्न सईद, गुजर चुका है कुतैबा इब्न सईद, अबू रजा कुतैबा इब्न सईद रहमहुल्लाह इससे पहले गुजर चुका है, सख्ती हैं। काल हद्दसना कहते हैं हमसे हदीस बयान किया हातिम बिन इस्माइल अनिल जाद बिन अब्दुर्रहमान, जाद बिन अब्दुर्रहमान काला, जाद बिन अब्दुर्रहमान कहते समय तो असाइबा बिन यजीद, साइब बिन यजीद को रजी अल्लाह ताला अनहो, कहते हैं मैंने साइब बिन यजीद रजी अल्लाह ताला अन्हो को कहते ही भी सुना। क्या सुना? ज़हबत बी खालती इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी खाला जो हैं, हमारी खाला हमको नबी अलैहिस्सलाम के पास लेकर गई। कहा जाता है साइब बिन यजीद नबी अलैहिस्सलाम की हिजरत के दूसरे साल पैदा हुए, इनका शुमार सिगारे सहाबा में, इसलिए जब आप की वफात हुई आप दुनिया इंतकाल किए, 3 की उम्र 7-8 साल थी बस, बिल्कुल बचपन। ज़हबत भी खालती मां नहीं बल्कि कौन ले गई? हमारी खाला, भाई उर्दू वाला खाला, हाँ खाला लेके गई। फकालत और कहने लगी, किसने कहा? हमारी खाला ने, या रसूल अल्लाह इन्नबना उख्ती वजाउन, या रसूल अल्लाह हमारा ये हमारी बहन का जो बेटा, क्या कहते हैं भांजा, बहन के बेटे को क्या कहते हैं? भांजा। खाला कहती हैं मेरी खाला का, या रसूलल्लाह ये मेरी बहन का बेटा है, मेरा भांजा है, इसको तकलीफ है। क्या है तकलीफ? है क्या तकलीफ थी?
صحیح بخاری وغیرہ کی روایت سے پتا چلتا ہے کہ ان کے پیر میں تکلیف تھی. بہت ساری روایتیں آئی ہیں جن میں وضاحت ہے کہ یہ میرے میرا بھانجا جو ہے یہ گر گیا اور اس کے پیر میں تکلیف ہے. یہ بخاری وغیرہ کی روایت. یا اور کوئی مرض تھا, متعدد روایات ہیں, اس لیے اس کی بڑی تکلیف ہے, بڑا درد ہے, بہت پریشانی ہے, میں آپ کے پاس لے کر کے آئے ہوں. یعنی دعا کرانے کے لیے آپ کچھ دعا کر دیں. تو حضرت صائب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ السلام نے فَمَسَحَ رَأْسِي وَدَعَا لِي بِالْبَرْكَتِ, نبی علیہ السلام نے میرے سر پر اپنا دست مبارک پھیرا. دست مبارک پھیرا. وَدَعَا لِي بِالْبَرْكَتِ, اور ہمارے لیے شفا اور برکت کی دعا کی. ٹھیک ہے نا. ہاتھ پھیرا یعنی ایک تو یہ کہ بطور علاج کے آپ نے ان کے جہاں درد تھا اس پر آپ نے دست مبارک رکھا اور پھر رکھ کر کے پڑھا, آپ کے ہاتھوں کی برکت, دعا کی برکت شفا ملی. اور دوسرا معنی ہاتھ رکھنے کا یہ ہے کہ اللہ تعالی نبی علیہ السلام نے الفت محبت, اپنے چھوٹوں پر شفقت اور ہمدردی, اسی کو لوگوں نے زیادہ پسند کیا ہے. ہاتھ رکھنے کا مطلب یہ تھا کہ نبی علیہ السلام نے اپنا دست مبارک سر پر رکھا, جس کے تھے ہاتھ پھیرنا, یہ ان کی شفقت اور محبت اور اپنائیت کا ثبوت تھا اور شفا کی دعا کا ایک طریقہ تھا. یہ ودعا لی بالبرکتِ, اور ہمارے لیے برکت کی بھی خوب دعا کی. کہتے ہیں وَتَوَضَّأَ, اور آپ نے وضو کیا. کس نے؟ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ صائب بن یزید خود کہہ رہے ہیں. اب تو وہ الگ ہو گئی نا. کون؟ خالہ. اب صائب بن یزید خود اپنا قصہ بتا رہے ہیں. وَتَوَضَّأَ, اور نبی علیہ السلام نے وضو کیا. ہو سکتا ہے نماز کا وقت ہو رہا ہو یا اور کوئی وجہ, ویسے بھی آپ باوضو رہنے کی کوشش کرتے تھے. وضو کیا. فَشَرِبْتُ مِنْ وَضُوئِهِ, کہتے ہیں پھر میں نے نبی علیہ السلام کے وضو کا بچا ہوا پانی پی لیا. اللہ اکبر. انہیں یہاں قطرات بچا ہوا پانی ہم نے پی لیا اور پی کر کے وقم تو خلف ظہری, آپ کی پیٹھ کے پیچھے کھڑا ہو گیا. جا کے کھڑا ہو گیا, بچوں کی عادت ہوتی نا, کھڑا ہو گیا. فَنَذَرْتُ إِلَى الْخَاتَمِ بَيْنَ كَتْفَيْهِ, اسی لیے نکل گیا. تو میں نے آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان مہر نبوت دیکھ لی, اسی لیے پورا قصہ نکل گیا. سمجھئے نا. صائب بن یزید یعنی بھی چھوٹے سے بچے تھے اسی وقت, کہتے ہیں میں نے مہر نبوت دیکھ لی. فَإِذَا هُوَ مِثْلُ ذِرِّ الْحَجَلَ, تو یہ حجلہ جو ہوتی ہے بس اس کی جو گھنڈیاں ہوتی ہیں نا, تقریباً ویسے ہی گول گول تھی. حجلہ مسحری, مسحری جانتے ہیں؟ تم تو جانتے ہو گے نا. اردو مسحری کہتے ہیں جو بہترین قسم کا پلنگ وغیرہ بنایا جاتا ہے.
چلو بس وہی تھوڑا سا فرق آ جائے گا, کچھ نہ کچھ تو اردو کا بتائے گا نا. ہاں نہیں سمجھا تمہارے. اور شادی میں ہاں دہیج میں وہ ایک مخصوص چارپائی ہوتی ہے, پلنگ, بیڈ, بیڈ سیٹ نہیں, اسے پلنگ ہوتا تھا. اور اس میں دیکھیں جیسے سمجھ لاؤ کہ جیسے بہت سارے مسجدوں میں چھوٹے چھوٹے گنبد بنے رہتے ہیں, ہاں تو ایسے ہی اس کی زینت کے لیے ایسے چھوٹے چھوٹے کنارے کنارے گول گول بنے رہتے تھے. گنبد تو اتنا بڑا ہوتا ہے. دیکھتے جالیوں میں کبھی دیکھیں جالی رہتی تو گول گول, یا آپ یوں سمجھیں یہ جو پردے آج بنے رہتے ہیں سب سے آسان جھالر کے نیچے دیکھیں گول گول ٹنگا رہتا ہے. دیکھا نا یہ آج کل جو پردہ لگایا جاتا ہے, اس پردے کو جب آپ دیکھیں گے ایک سادہ ہوتا ہے, اور کچھ پردے ایسے ہوتے ہیں کہ باقاعدہ وہ دھاگوں کے ساتھ آخر میں گول گول بنا دیتے ہیں گولی, سمجھ گئے نا. یہ عام ہوتا ہے. تو اب آج تو ختم ہو گیا بھائی, ورنہ وہ جو دلہن کے لیے بتاؤ کا جہیز میں جو چارپائی آتی تھی پلنگ, تو وہ کنارے کنارے جو ہوتا تھا وہ بنا رہتا تھا, اور جو اس پر بیڈ شیٹ ہوتی تھی اس کے اندر بھی جھالر والی ہو. تو وہ جو آپ سمجھ جائیں کہ جیسے اتنا بڑا وہ دانا ہوتا ہے نا, سمجھ گئے نا, پردے والا بالکل فدنا بھائی. ہاں کچھ نہیں, یہ سمجھ جاؤ جو پردے لٹکے رہتے ہیں یہ تو سمجھ گئے نا, ایسے ہی چارپائی کے کنارے کنارے اور اس بیڈ میں فٹ رہتے تھے. تو پرانی بات تھی, آج تو آج تو میرے خیال سے سب ختم ہو گیا, یہ بہت کم رہ گیا. تو اسی کو لوگ مسحری کہتے تھے. اردو میں کیا کہتے ہیں, اسی لیے قرآن پاک میں جو ہے کہ اپنے مسحریوں پر ٹیک لگائے وعلی الارائک, اریکہ مطلب وہی بتایا گیا مسحریاں ہوگی, چونکہ اس زمانے صوفہ نہیں ہوتا تھا, ورنہ اسی کے نام لے دیتے ہو. چلو کہتے ہیں اس کے مطابق میں نے دیکھا. یہ حدیث ہو گئی کہ کس کی حدیث ہے, حضرت سائد بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جلیل خط صحابی تھے, اور نبی علیہ السلام کی جب وفات ہوئی تو یہ صغار صحابہ میں تھے, لیکن الحمدللہ بڑے ہوئے تو صحابی کرام نے باقاعدہ خلفائے راشدین کے زمانے میں بہت سارے علاقوں کے گورنر, کبھی یہاں کے کبھی وہاں کے, بڑے اونچے انسان تھے. چلو اور پھر دعاؤں کی جہاں تک برکت ہے, اللہ اکبر, جو عید بن عبد الرحمن گزرے ہیں نا راوی, دیکھو جو عید بن عبد الرحمن راوی ہے نا, جو کہتے ہیں میں نے یزید بن صاحب کو فرماتے ہوئے سنا, تو یہ خود بیان کرتے ہیں ماشاءاللہ, کہتے ہیں کہ رأیت السائب بن یزید ابن یزید ابن 94 جلدا معتدلا, اللہ اکبر. کہتے ہیں اللہ کے رسول نے چونکہ کس کی دعا دے دی تھی, بعد علی بالبرکت فاما ساہا رأسی ود علی بالبرکت, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے سر پر اپنا دست مبارک پھیرا رکھا, اور پھر ہمیں میرے حق میں دعائیں کی. تو جعید بن عبد الرحمن کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا دے دی, کہتے ہیں رأیت السائب بن یزید, ہم نے سائب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ کو دیکھا, تقریباً 94 کے تھے, 94, ماشاء اللہ, بالکل تندرست, سیدھے, سمجھ گئے نا, نہ جھکے ہیں نہ جوڑ کمزور ہوئے ہیں, سمجھ گئے نا, معلوم ہی نہیں پڑتے تھے کہ یہ 94 ایئر کا اتنا پرانا بوڑھا ہے انسان, اللہ اکبر.
پھر کہتے قد علمت ما متعت به سمعی و بصری، کہتے ہیں مجھے 100% یقین ہے، صاحب بن یزید کہتے ہیں کہ میں نے جو اپنی اس بڑھاپے تک اپنی آنکھوں سے اپنے کان سے آج تک جو ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں یہ صرف نبی علیہ السلام کی دعاؤں کی برکت ہے، نہ سننے میں کوئی فرق آیا نہ دیکھنے میں کچھ فرق آیا، سب کچھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہم کو دعا دی تھی اس دعا کی برکت سے آج تک ہمارے سارے اعضاء صحیح سالم ہیں۔ یہاں تک کہ خود بتاتے ہیں ان خالتی ذهبت بي اليه فقالت يا رسول الله ان ابن اختي شاك، یہ بیمار ہے، فدع الله، دعا کریں، فدع لي، بخاری کی روایت، نبی علیہ السلام ہمارے حق میں دعا کی میری خالہ کی بات کو سن کر کے، کہتے ہیں راوی فجاوز عمره 90، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا یہ 90 سال کے اوپر کے بوڑھے تھے، لا یزال جسمہ متسابقن متماسکن قویین معتدلن، اللہ اکبر، دیکھا کہ اتنے بڑھاپے میں بالکل سیدھے ہیں، تندرست ہیں، صحت مند ہیں، نہ آنکھیں اندر گھسی ہیں، نہ چمڑے لٹکے ہوئے، نہ کمر جھکی ہوئی ہے، نہ کچھ اور کوئی، کہتے ہیں سب کچھ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دعاؤں کی برکت تھی۔ اور ان کی بڑی خوبی جو ہے کن کی؟ سعد بن یزید کی، جو یاد رکھنے کی، کہا جاتا ہے کان آخر الصحابہ موتن فی المدینہ الطیبہ، مدینہ طیبہ میں جتنے صحابہ کرام آباد تھے سب سے آخری صحابی جو مدینہ وفات پائے یہی صاحب بن یزید تھے، جن کی بات سے مدینہ صحابہ سے خالی ہو گیا، اس کے بعد مدینہ طیبہ میں کوئی صحابی باقی نہیں رہ گئے تھے۔ چلو اگلی حدیث، قال حدثنا سعید بن یعقوب الطالقانی قال حدثنا ایوب بن جابر عن شماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال رأيت الخاتم بين كتفي رسول الله صلى الله عليه وسلم غدة حمراء مثل بيضة الحمامة۔ سعيد بن يعقوب الطالقاني یہ کہتے امام ترمذی ان سے روایت کرتے ہیں، اور یہ کہتے ہم سے ہم نے ایوب بن جابر سے حدیث سنی، ایوب بن جابر یہ ضعیف راوی ہے، عن شماك بن حرب اور شماك بن اور شماك بن حرب سے روایت کرتے ہیں، اور وہ جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی علیہ السلام کے صحابی ہیں، کثیر الروایات، یعنی بہت جو صحابہ کثیر تعداد میں حدیث روایت، ان میں جابر بن سمرہ کہتے ہیں رأیت الخاتمہ، میں نے نبی علیہ السلام، میں نے مہر نبوت دیکھی نبی علیہ السلام کے دونوں موڑھوں کے درمیان، کندھوں کے درمیان، غدتن حمراء، غدتن حمراء، ہم نے دیکھا ایک ابھرا ہوا گوشت تھا، کیا تھا وہ؟ ابھرا ہوا گوشت تھا۔ یہاں وضاحت ہو گئی، کوئی ایسی نہیں اس ٹائم دنیا کی لگی تھی، وہ بھی کیا تھا؟ گوشت تھا، ابھرا ہوا گوشت تھا، مثل بیضۃ الحمامۃ، اور جیسے کبوتر
का अंडा जो होता है बिल्कुल गोल नहीं होता, यानी अंडा गोल नहीं होता ना, अंडा देखें थोड़ा सा तिकोना होता है बैदावी, और अंडे शुतुरमुर्ग का इतना बड़ा, मोर का इतना बड़ा, मुर्गी का इतना बड़ा होता है। जानवर जितना छोटा रहता है उतना ही अंडा उसका। तो बड़ी प्यारी तस्वीर दी, जिस तरह से कबूतर का अंडा जितना बड़ा होता है और जैसे बेदावी शक्ल का होता है, ऐसे ही नबी अलैहिस्सलाम के दोनों मोढ़ों के दरमियान, दोनों कंधों के दरमियान मोहरे नबूवत थी। मैंने उसको अच्छी तरह से देख लिया। ये दूसरी रवायत है। पहली रवायत कैसे थी उसकी, देखें रावी मोहरे नबूवत तो एक ही थी, सबको एक ही नजर आती थी, लेकिन बयान करते वक्त उसकी तशबीह देने में हर सहाबी ने अलग अलग तरफ की, और सबका मकसद ये पीठ पर दोनों कंधों के दरमियान बैदावी शक्ल में उभरा हुआ गोश्त था। ये हजरत जाबिर बिन समुरा रदी अल्लाह तआला अन्हु किताब। इसलिए अगर तशबीह देने में कोई इख्तलाफ है तो इसका यह मतलब नहीं कि वो कई तरह की थी, इख्तलाफ सिर्फ ताबीर का इख्तलाफ है। एक ही चीज थी लेकिन इख्तलाफ किसका है, ताबीर का था। चलें अल्हम्दुलिल्लाह। तीसरी हदीस, लेकिन यहां एक चीज याद रखिएगा, उसका कलर क्या था, कलर क्या था। तो रवायतों में वजाहत आई हुई है कि उसका कोई अलग से कलर नहीं था, कलर वही था जो आपके जिस्म मुबारक का कलर था। रावी वजाहत कर दी ये मोहरे नबूवत जो थी गोश्त उठा हुआ गोश्त था, उभरा हुआ बैदावी शक्ल का था, शायद उसका कबूतर के अंडे के बराबर थी, और जिस्म जो वो गोश्त ही था, आपके जिस्म मुबारक का जो कलर था वही कलर मोहरे नबूवत का भी था, कोई अलग रंग और कलर नहीं। ये इसलिए बता देना जरूरी है कि बहुत सारे लोगों ने कहा वो काला था, मोहरे नबूवत क्या थी, काले थे, और काली कमली वाले पैगंबर मशहूर है ना, काला। कुछ लोगों ने कहा नहीं ग्रीन कलर का। ये सब जितनी रवायतें बयान की गई हैं इनमें कोई रवायत सनद से साबित नहीं। जो सनद सही के साथ साबित हो क्या, कि वो आप के जिस्म मुबारक का जो कलर था मोहरे नबूवत का गोश्त भी उसी कलर का था। ये है, बाकी इंशाल्लाह अगले हफ्ते अभी इस सिलसिले की और कई आयतें हैं उनका तस्करा इंशाल्लाह अगले में करेंगे। अल्लाह ताला हम सब के दिल में नबी अलैहिस्सलाम की सीरत और हुलिया मुबारक का इल्म हासिल करने और उस पर अमल करने का शौक और जज्बा पैदा कर दे। اقول قولي هذا واستغفر الله من كل ذنب واتوب اليه हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आपको नई वीडियो बराबर मिलती रहे। लाइक और शेयर करना ना भूलिए।